أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله جی اللہ پاک کے حکم سے آج آپ کا بھائی داتا دربار میں کھڑا. دیکھو بارش کی ہلکی ہلکی لگ گئی ہے بڑا مجھے. ہم لوگ لوور داتا دربار میں کھڑے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ سے تھوڑا دعائیں اللہ پاک سارے بھائیوں کی خیریت سے رکھے. آئے دھند پڑی ہوئی ہے, آپ کو بھی دربار کا سلام کرواتے ہیں. آپ کی بھی حاضری ہو جائے گی ہمارے پاس. ہم بھی آئے ہوئے ہیں, چلے آئے آپ کو بڑا بھی دیکھتے ہیں. جس جس بھائی کی کوئی منت مراد ہے پوری کر لیجیے داتا دربار کے. یہ دیکھیں بارش لگی ہوئی ہے بہت پیاری. یہ دیکھیں کسی بھائی کی کوئی منت مراد ہے تو آپ بھی مانگ لیں. انشاءاللہ دربار پہ چلتے ہیں, آپ کی بھی پہلی نگاہ پڑے گی, شاید آپ کی وہ منت مراد پوری ہو جائے. یہ آتے ہوئے سے جا رہے ہیں. السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ. السلام علیکم یا نبی. السلام علیکم یا نور اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد. السلام علیکم. Thank you.
ਪਿੱਛੋ ਯਾਰ ਉਸਕੀ ਜੋ ਦੇਗ ਇੱਕ ਬਣਵਾਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਛਾ ਦੇਗ ਬਣਵਾਈ ਜਾਣੀ ਹੈ ਤਕਸੀਮ ਕਰਨੀ ਆਪਾਂ ਲੰਗਰ ਵਿੱਚ ਦੇਗ ਨਾ ਦੇਗ ਦਾ ਰੇਟ ਮੁਨਾਸਿਬ ਹੀ ਹੈ ਕਿਆ ਕਿਆ ਰੇਟ ਨੇ ਇਹ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਨਹੀਂ ਬੜੀ ਦੇਗ ਲੈਣੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਬੜੀ ਕਿੱਥੇ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਅਸਾਂ ਵੱਡੀ ਦੇਗ ਲੈਣੀ ਹੈ ਜੀ ਨਿਆਜ਼ ਕਰਨੀ ਅਸਾਂ ਕੋਈ ਚਲੋ ਆ